سید یا رسول اللہ، جو کھڑے ہیں وہ ادھر آ جائیں تو زیادہ بہتر ہوگا، یہاں آ کر بیٹھ جائیں۔ جو انتظامیہ کے علاوہ ارد گرد گھوم پھر رہے ہیں، گھر والے احباب بھی تشریف لے کر آ جائیں، تھوڑے تھوڑے اور قریب ہو جائیں تاکہ نئے آنے والے احباب کے لیے جگہ بنے گی۔ انشاءاللہ بے شمار احباب آئیں گے۔ اور محبت سے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ۔ زمین چاند ستارے سلام کہتے ہیں، سلام کہتے ہیں سارے کے سارے سلام کہتے ہیں، یم حیات کے دہارے سلام کہتے ہیں، سمندروں کے کنارے سلام کہتے ہیں، اور وقت نزا جنہیں نہیں کلام کی قدرت وہ سانس ہی کے سہارے سلام کہتے ہیں۔ نام جب ان کا آ جائے اونٹوں پر درود پڑھتے ہیں، سارے کے سارے سلام کہتے کہتے الصلاۃ والسلام علیک۔ بڑا پیارا ذکر ہے، لبوں کو چوم کر مدینہ کی گلیوں میں گھوم کر پڑھ لیجیے الصلاۃ والسلام علیک۔ نصیب اچے محفل جو آقا دی کر دے، کرم نال دامن مرادان دا بھر دے، اے گل سچی ساجت میں اس وچ کلام ہے، وظیفہ اکبر درود و سلام ہے صلاۃ و سلام علیک یا سید یا رسول اللہ۔ شرمانا نہیں ہے، بڑا پیارا ذکر ہے، شعر ہے آپ سب کے لیے۔ جس نے ابھی تک نہیں درود پاک پڑھا اس کے لیے اب تو شاکر صاحب بھی پڑھیں گے اور آپ سب پڑھیں گے کہ تیرے دکھاں دا تینوں میں علاج دساں، تیرے دکھاں دا تینوں میں علاج دساں، درود پڑھیا کر حضور تے جے دکھاں نے سکھاں نال سودا کرنے تے بلند آواز نال بڑا صلاۃ و سلام علیک یا سید یا رسول اللہ۔ اور تمام علماء نے اپنا وقت داؤد صدیقی صاحب کو وقف کیا ہے، صدارتی کلمات پیش کریں گے۔ میں دوستوں سے گزارش کروں گا تھوڑا تھوڑا کھڑے ہو کر نہیں، کھسک کر گسٹ کر تاکہ نئے آنے والے احباب کے لیے جگہ بنے، بالکل قریب ہو جائیں۔ میرے آقا نے فرمایا کہ صفوں میں خلا مت چھوڑو، نفرت کی علامت ہے، خلا نہ چھوڑے، بالکل جڑ کر بیٹھے، بالکل آگے آگے ہو جائیں۔ خوبصورت کلام سادات سے دعا لینے کے لیے، اور مشکل کشا والے میرے ساتھ بیٹھے ہیں، مجھے اب فکر نہیں ہے مشکل کشا والے، پر ماں کے لیے میں نے پڑھنا ہے، ماں کے لیے پڑھنا ہے۔ ابھی اب سارے سبحان اللہ کہیں گے کہ کون آیا آج دنیا اٹھتے ہوئے، گلی گلی روشنائیاں، ابراہیمی گلشن اندر آج عجب بہارا آئیاں، جس نے حاصل کرن دی خاطر تیاں نبکے وچ دہائیاں۔ اب آپ کی باری ہے، میں نے جتنا زور لگانا تھا لگا لیا۔ آزم لال حلیمہ لے گئی، ہاتھ ملدیاں رہ گئی ادائیاں، سبھی ہاتھ نہیں اٹھے، پیچھے والی شاید ناراض ہے محبت سے کہے سبحان اللہ، ذرا ہاتھ بھی اٹھا دے پتا چلے آپ موجود ہیں، سبحان اللہ کہہ دے سبحان اللہ۔ چند مصرے قبلہ پیر صاحب کی نظر، اور آپ سے دعا لینے کے لیے، آپ سے سبحان اللہ کی صدا لینے کے لیے، اس کا ثواب مائی صاحب کو بھی جائے گا، آپ کو بھی ملے گا۔ کہ کدی اٹھتی سی کدی بیٹھتی سی، اور ڈگتی تیندی رہتی سی، ان نال کوئی نہ بٹھاندا سی، ان نال کوئی نہ چلاندا سی، کدی لنگدی کیویں دہاڑی سی، کدی ڈاچی سب تو ماری سی۔ اب نام آ گیا ہے، اور ایمان جانیے اسی کا ہاتھ نیچے نہیں رہے گا، نام ایسا ہے کہ اسٹیج والے بھی سبحان اللہ کہیں گے، میرے دائیں طرف جو بیٹھے سبحان اللہ کہیں گے، شاکر صاحب بھی سبحان اللہ کہیں گے کہ اس ڈاچی کی جڑی مائی سی، کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے، سبھی چہرے میری نظروں کی دسترس میں ہیں کہ اس ڈاچی کی جڑی مائی سی، اور نام حلیمہ دائی سی، آخر میں چمکے آئی سی، پچھو آتے ہو پچھتائی سی، ہر بوا اس پر گایا سی، انہوں خیر کسے نہ پایا سی، ہر گلتی بڑی سوالی سی، ابھی جولی پیر بھی خالی سی، جب سارے پاسوں رہ گئیے سرکار پہ بوے بہ گئیے، آخر بوا چڑیا ہے جتو خالی کوئی نہ مڑیا ہے، رحمت کا جملا چلیا ہے سرکار کا بوا کھلیا ہے۔ باہر آئی ہے،
وقت ہوتا تو پوری سناتا، وقت کم پڑ گیا۔ غریبوں کی لج آیا کہ بادشاہ تو کہ فقیر ایسی، کیسے پیسہ لے کے بج بج آیا، ایسا کرم کریمی کما چھڈیا جو گیا خالی رج رج آیا۔ ناصر شاہ صدیاں بعد بھی انج پیا لگدا جی میں سونا زمانے تے آ جایا۔ جو جتنی خوشی بنانا چاہتا ہے محبت سے کہے سبحان اللہ۔ یہ سرکار کی آمد کی خوشی اور قبلہ مائی صاحبہ کا اظہار ثواب، آپ کے ہر حرف کے بدلے میں آپ کو بھی ثواب ملے گا اور قبلہ مائی صاحبہ کو بھی ثواب ملے گا۔ محبت سے کہے سبحان اللہ۔ خالی دامن آئے ہیں لیکن خالی ہاتھ اس بارگاہ سے کوئی نہیں جاتا، محبت سے کہے سبحان اللہ۔ سامنے جی وکار پتر جمے کسی باتیں اس ویلے، او دا باپ مٹھائیاں دے تھال ونڈے، ونڈ ونڈ اندر آندے فرق لکھا، کوئی نال توفیق دے یار ونڈے، ساری اپنے ظرف دی گل ونڈی، کوئی ونڈے مٹھائی کوئی مال ونڈے۔ آمد حضور دی جتی ہوئی ناصر، اللہ پاک نے مائیاں نے لال ونڈے۔ میرے اعلیٰ حضرت نے کیا خوب فرما دیا، اس کا آخری فقرہ اگر آپ کہیں تو بہت لطف آئے گا۔ کیا کہنا ہے تمہارے لیے؟ کون کون کہے گا؟ سارے کہیں گے، محبت سے کہے تمہارے لیے۔ زمین و زمان تمہارے لیے، زمین و زمان، مکین و مکان، چنی و چنا، بنے کل جہاں، ارے دہن میں زبان، بدن میں ہے جان، ہم آئے یہاں، ارے اٹھیں گے وہاں تمہارے لیے۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ آئیے مل کر یہ ایک دعا التجا پیش کرتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کہ میری دعائیں قبول کرنا، مجھے بھی یا رب قبول کرنا، اور اگر ہو سکے تو ہاتھوں کو لہرا کر، ہاتھوں کو جھنڈے بنا کر یہ دعا التجا پیش فرما لیجیے۔ میری دعائیں قبول کرنا،